नाज़रीन इकराम, अब तक की बड़ी खबर। इमाम काबा का इमरान खान को शानदार तोहफा जिसने तमाम पाकिस्तानियों के दिल जीत लिए। इमरान खान उम्मत मुसलमान का अजीम लीडर करार। मुश्किल के इस वक्त में इमरान खान 57 इस्लामी ममालिक की जरूरत बन गया। इमरान खान को इमाम काबा के तोहफे ने सोशल मीडिया पर धूम मचा दी। मुझे उम्मीद है इमरान खान दोबारा वजीर आज़म बनकर वापिस आएंगे और वो जल्द उम्मत मुसलमान के लिए काम करना शुरू करेंगे। इमाम काबा के बयान ने इमरान खान के चाहने वालों को जज्बाती कर दिया। वीडियो में आपको बताएंगे कि इमाम काबा ने इमरान खान को कौन सा तोहफा दिया और इससे काफिरों को कैसे तकलीफ हो रही है। वीडियो में मजीद आगे बढ़ने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। इमरान खान की इस वक्त मकबूलियत सारी हदें पार कर गई है। पाकिस्तान के अलावा वो भी इमरान खान की धूम सारी दुनिया में मची हुई है, जिसकी वजह से पाकिस्तान का सर फख्र से बुलंद हो रहा है। इमरान खान ने वजीर आज़म पाकिस्तान के तौर पर जिससे इस्लाम की खदमत की है, इसकी मिसाल नहीं मिलती। इमरान खान की हुकूमत में पाकिस्तानी उम्मत मुसलमान की तर्जुमानी करता था और लगता था कि कोई लीडर है जो मुसलमानों की आवाज सारी दुनिया में बुलंद कर सके। जब से इमरान खान की हुकूमत खत्म हुई, ऐसा लगता है पाकिस्तान और उम्मत मुसलमान यतीम हो गई हो। इमरान खान को अब सारी दुनिया से पैगाम मिल रहे हैं, जिसमें अब दुनिया भर के मुसलमानों के पसंदीदा इमाम काबा ने इमरान खान को तस्बीह का तोहफा भेजा है और साथ में कुछ कुरानी आयात का नुस्खा भी दिया। इमाम काबा ने इमरान खान को दुआएं भी दी, जिसमें उनका कहना था कि मेरी दुआ है इमरान खान जल्द इक़्तिदार में वापस आएंगे और वो पहले की तरह ही इस्लाम की खदमत करेंगे। उन्होंने इमरान खान की तारीफ करते हुए कहा कि वो हम सब के लीडर हैं। हमें इस बात पर फख्र है कि मुसलमानों के पास इमरान खान जैसा लीडर है जो हर जग मुसलमानों का मुकदमा लड़ता है और मुसलमानों को इनका माजी याद करवा कर एक अजीम कौम और उम्मत बनने का दर्स देता है। इससे पहले पुकार हो कोई सुनने को तैयार नहीं। यूरोप में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी हो रही है। भारत में मुसलमानों के साथ नारवा सलूक किया जा रहा है। पूरी दुनिया इस मंजर को देखते हुए खामोश तमाशाई बनी है, मगर अफसोस इस बात का है कि इस्लामी ममालिक ने भी चुप साध रखी है। इसकी बड़ी वजह यही है कि आलमी इस्लाम में जितने भी बड़े हुक्मरान गुजरे हैं, इनके अपने अपने मफादात है और इन्हें मफादात की वजह से कभी इस्लाम का नाम नहीं लिया जाता था। नाज़रीन इकराम, अपनी हुकूमत के दौरान इमरान खान की अगर बहुत सी नाकामियां थीं तो उन्होंने दुनिया भर में जिस तरह इस्लाम का दिफा किया, इस्लामोफोबिया के खिलाफ आवाज उठाई, इस्लाम मुखालिफ गुस्ताखाना अमल की मजम्मत की, अपने दीनी शायर का न सिर्फ दिफा किया बल्कि इन्हें अक़वाम आलम के सामने फख्र से पेश किया। इमरान खान की कोशिशों के नतीजे में ही गुज़िश्ता माह अक़वाम मुत्तहिदा ने एक करारदाद पास की, जिसके नतीजे में ये फैसला किया गया कि हर साल 15 मार्च को इस्लामोफोबिया के खिलाफ दिन मनाया जाएगा। बैरूनी और अंदरूनी मीडिया से बात करते हुए खान साहब ने बार बार फहाशी और अरियानी के खिलाफ और पर्दे के हक में बात की, जिस पर मीडिया, स्कॉलर्स, तबके और सियासी मुखालफिन ने इनका मजाक उड़ाया। इन सब के बावजूद वो अपने मौक़िफ़ पर डटे रहे कि पाकिस्तान के मुआशरे की इस्लामी इक़्तिदार के मुताबिक तामीर नौ की ज़रूरत है और यही हमारी तबाही से बचत और कामयाबी का वाहिद ज़रिया है। इस सिलसिले में इमरान खान ने रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अथॉरिटी कायम की, जिसका मकसद इस्लामी तालीमात की बुनियाद पर मुअश्शर अफराद की किरदार साजी करना है। इमरान खान हुकूमत ने इस्लामी तालीमात के फ़रोग़ के लिए कुछ और भी अमली इक़दाम किए, लेकिन न सिर्फ अपनी हुकूमत में कोई इनका इन मामलात में साथ देने वाला था बल्कि इनके मुखालफिन और मीडिया इमरान खान को इनका माजी ही याद दिलाता रहा और इनका मजाक उड़ाता रहा। जिधर तमाम दुनिया इन मामलात पर खामोश रही, वहीं उम्मत मुसलमान के एक लीडर ने जनरल असम्बली के 75वें इजलास से खिताब करते हुए पूरी दुनिया बिलखसूस मुस्लिम उम्मा के ठेकेदारों को इनका असल चेहरा दिखाया। इमरान खान ने अपने खिताब में इस्लामोफोबिया पर खुल के बात की, भारत को इस्लामोफोबिया का मरकज करार दे दिया, भारत में मौजूद RSS की गवर्नमेंट को पूरी दुनिया के सामने नंगा कर दिया, भारत में मुसलमानों के जो हकूक सल्ब किए जा रहे हैं इन पर एक्शन लेने के लिए कहा गया।
جنرل اسمبلی کے گزشتہ اجلاس نے عمران خان کو پاکستانی کا حقیقی ترجمان بنایا تھا۔ وزیر اعظم عمران خان امت مسلمان کی ترجمانی کرتے دکھائی دیے، فلسطین پر اسرائیلی جارحیت کو روکنے کی بات کی، انہیں ان کے حقوق دلوانے کی بات کی۔ متحدہ عرب امارات اور بحرین جیسے اسلامی ممالک نے جدھر اسرائیل کے آگے گھٹنے ٹیک دیے، وہیں عمران خان نے اسرائیل کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا۔ افغانستان کی بات کرتے ہوئے امریکہ کو واضح کر دیا افغانستان کے ساتھ جو بھی مذاکرات ہوں گے وہ افغانستان کے لوگوں کے ساتھ۔ اپنے خطاب میں مسئلہ کشمیر پر ایک بار پھر سے کھل کر بات کرتے ہوئے بھارت کا مکروہ چہرہ دنیا کو دکھایا، اقوام عالم کو بتایا کہ معصوم کشمیری کن حالات میں اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں، بھارت کی فاشسٹ سرکار کس طرح سے کشمیریوں کے حقوق پامال کر رہی ہے، پوری دنیا بھارتی جارحیت پر خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے جنرل اسمبلی سے خطاب کرتے ہوئے یورپ میں قرآن مجید کی بے حرمتی کے واقعات پر شدید غم و غصے کا اظہار کیا تھا۔ چارلی ہیبڈو میں شائع ہونے والے گستاخانہ خاکوں پر شدید تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے ان کے خلاف عالمی سطح پر قانون سازی کا مطالبہ کیا۔ عمران خان نے اقوام عالم کو بتایا کہ ان واقعات کی وجہ سے مسلمانوں کی دل آزاری ہوئی ہے، لہٰذا جلد از جلد ان کی روک تھام کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ عمران خان نے اقوام متحدہ کو اپنے گرمان میں جھانکنے کا مشورہ دیا اور کہا کہ ہمیں دیکھنا ہوگا اس اسمبلی کو کیوں بنایا گیا تھا۔ عمران خان نے کووڈ-19 پر بات کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان نے کرونا کے ساتھ ساتھ معیشت سے بھی لڑنا تھا۔ ایک دفعہ پھر سے جنگی جنون میں مبتلا RSS کی گورنمنٹ کو واضح پیغام دیا کہ اگر کسی بھی قسم کی جنگ مسلط کی گئی تو پاکستان اس کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ اپنی تقریر میں سمجھوتہ ایکسپریس کے علاوہ گجرات میں مسلمانوں کے ساتھ ناروا سلوک پر بھی بات کی گئی۔ بھارت میں نئے شہریت کے قانون کو بھارت کی گھنونی سازش قرار دے دیا۔ عمران خان نے آج مسلم امہ کو آئینہ دکھایا کہ اس طرح سے امت مسلمہ کی نمائندگی کی جاتی ہے۔ پاکستان آج پوری دنیا میں اسلامی طاقت کے طور پر جانا جا رہا ہے۔ ٹھیکیداروں کو ان کا اصل چہرہ دکھایا۔ عمران خان نے اپنے خطاب میں اسلاموفوبیا پر کھل کے بات کی، بھارت کو اسلاموفوبیا کا مرکز قرار دے دیا۔ بھارت میں موجود RSS کی گورنمنٹ کو پوری دنیا کے سامنے ننگا کر دیا۔ بھارت میں مسلمانوں کے جو حقوق سلب کیے جا رہے ہیں ان پر ایکشن لینے کے لیے کہا گیا۔ جنرل اسمبلی کے گزشتہ اجلاس نے عمران خان کو پاکستانی کا حقیقی ترجمان بنایا تھا۔ وزیر اعظم عمران خان امت مسلمان کی ترجمانی کرتے دکھائی دیے، فلسطین پر اسرائیلی جارحیت کو روکنے کی بات کی، انہیں ان کے حقوق دلوانے کی بات کی۔ متحدہ عرب امارات اور بحرین جیسے اسلامی ممالک نے جدھر اسرائیل کے آگے گھٹنے ٹیک دیے، وہیں عمران خان نے اسرائیل کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا۔ افغانستان کی بات کرتے ہوئے امریکہ کو واضح کر دیا افغانستان کے ساتھ جو بھی مذاکرات ہوں گے وہ افغانستان کے لوگوں کے ساتھ۔ اپنے خطاب میں مسئلہ کشمیر پر ایک بار پھر سے کھل کر بات کرتے ہوئے بھارت کا مکروہ چہرہ دنیا کو دکھایا، اقوام عالم کو بتایا کہ معصوم کشمیری کن حالات میں اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں، بھارت کی فاشسٹ سرکار کس طرح سے کشمیریوں کے حقوق پامال کر رہی ہے، پوری دنیا بھارتی جارحیت پر خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے جنرل اسمبلی سے خطاب کرتے ہوئے یورپ میں قرآن مجید کی بے حرمتی کے واقعات پر شدید غم و غصے کا اظہار کیا تھا۔ چارلی ہیبڈو میں شائع ہونے والے گستاخانہ خاکوں پر شدید تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے ان کے خلاف عالمی سطح پر قانون سازی کا مطالبہ کیا۔ عمران خان نے اقوام عالم کو بتایا کہ ان واقعات کی وجہ سے مسلمانوں کی دل آزاری ہوئی ہے، لہٰذا جلد از جلد ان کی روک تھام کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ عمران خان نے اقوام متحدہ کو اپنے گرمان میں جھانکنے کا مشورہ دیا اور کہا کہ ہمیں دیکھنا ہوگا اس اسمبلی کو کیوں بنایا گیا تھا۔ عمران خان نے کووڈ-19 پر بات کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان نے کرونا کے ساتھ ساتھ معیشت سے بھی لڑنا تھا۔ ایک دفعہ پھر سے جنگی جنون میں مبتلا RSS کی گورنمنٹ کو واضح پیغام دیا کہ اگر کسی بھی قسم کی جنگ مسلط کی گئی تو پاکستان اس کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔
اپنی تقریر میں سمجھوتا ایکسپریس کے علاوہ گجرات میں مسلمانوں کے ساتھ ناروا سلوک پر بھی بات کی گئی۔ بھارت میں نئے شہریت کے قانون کو بھارت کی گھنونی سازش قرار دے دیا۔ عمران خان نے آج مسلم امہ کو آئینہ دکھایا کہ اس طرح سے امت مسلمہ کی نمائندگی کی جاتی ہے۔ پاکستان آج پوری دنیا میں اسلامی طاقت کے طور پر جانا جا رہا ہے۔